क्लिप बहुत वायरल हुआ है कि एक साहब हैं जो कह रहे हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया वितर को मगरिब के मुशाबे ना करो। और फिर आगे जाके बड़ी दावे के साथ कह रहे हैं कि नबी ने इस बात को बहुत क्लियर कर दिया है कि 2 रकत के बाद वितर में आप कादा ना करें। ये क्लिप बड़ा वायरल हुआ। मैंने कहा ये साहब कोई ना आलिम है ना मुफ्ती है, मैं क्यों इनका जवाब रिकॉर्ड करवाऊँ। लेकिन वो क्लिप इतना ज़्यादा वायरल हो गया कि बहुत से लोग ने मुझसे रब्ता किया, भाई इसका क्या जवाब है। अच्छा, वो भाई साहब ने स्टाइल भी बड़ा ज़बरदस्त मारा है, ऐसे करके ना जैसे बहुत टेंशन से आज ये जागे हों और आज इनको लाखों करोड़ों लोगों की नमाज़ें ज़ाया होने का जो फ़िक्र थी लोगों की नमाज़ें ज़ाया होने की, उस फ़िक्र ने इनकी रातों की नींदें उड़ा दी हैं। और बेचारे बड़ी टेंशन में आके कह रहे हैं कि ओ हो ऐसे ना स्टाइल मारा यूँ करके। आप देखें, अब ये ज़रा आप खुद सुने इनको, फिर मैं इस पे तबसरा करता हूँ। सारी जिंदगी वितर की नमाज गलत अदा करते आ रहे थे हम। इमेजिन दैट रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अपनी वितर की नमाज को मगरिब की नमाज की तरह अदा मत करो। ये भाई साहब ने 2 दावे किए हैं इसमें। एक दावा तो ये किया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें हुक्म दिया कि 2 रकत के बाद कादा मत करो वितर में। वितर की नमाज में हल्का सा चेंज आता है। वितर की नमाज में आपको सेकंड रकत में तशहुद अदा नहीं करना होता। नमाज में तशहुद का एलिमेंट वो होता है जहां हम बैठते हैं और अत्तहियात अदा करते हैं। नॉर्मली तशहुद सेकंड और फोर्थ रकत में अदा किया जाता है जो इवन नंबर की रकतें होती हैं। लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत क्लियर किया है। नबी अलैहि सलाम ने फरमाया कि जब तुम वितर की नमाज अदा करो तो सेकंड रकत में तशहुद अदा मत करो। मेरा इनसे सवाल ये कि कहाँ हुक्म दिया, कोई एक हदीस आप पेश करें। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे आपने इतना बड़ा बहतान बांध दिया और इतने दावे के साथ और ऐसे नाटक के साथ और ऐसे स्टाइल के साथ आपने कहाँ इरशाद फरमाया कि 2 रकत के बाद कादा मत करो। वो हदीस आप ज़रा पेश करें। जो आपने हदीस पेश की है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वितर को मगरिब के मुशाबे पढ़ने से मना किया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अपनी वितर की नमाज को मगरिब की नमाज की तरह अदा मत करो। मैं आपके सामने पूरे अल्फाज उस हदीस के पढ़ के सुना देता हूँ, उसी से आपको पता चल जाएगा कि नबी ने जो वितर को मगरिब के मुशाबे पढ़ने से मना किया है, उस मना करने का मतलब क्या है। नाउ नबी अलैहि सलाम ने जो हमें मना किया ना कि वितर की नमाज को मगरिब की तरह अदा ना करो, उसमें बहुत माइन्यूट सा चेंज है। जैसे हम मगरिब की नमाज में पहली रकत अदा करते हैं, सेकंड रकत में बैठ जाते हैं, तशहुद में अत्तहियात अदा करते हैं, फिर थर्ड रकत के लिए खड़े होते हैं और फिर थर्ड रकत भी वैसे ही अदा होती है जैसे सेकंड की थी, विद द एडिशन ऑफ दुरूद एंड देन सलाम। वितर की नमाज में हल्का सा चेंज आता है। वितर की नमाज में आपको सेकंड रकत में तशहुद अदा नहीं करना होता। नमाज में तशहुद का एलिमेंट वो होता है जहां हम बैठते हैं और अत्तहियात अदा करते हैं। नॉर्मली तशहुद सेकंड और फोर्थ रकत में अदा किया जाता है जो इवन नंबर की रकतें होती हैं। लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत क्लियर किया है। नबी अलैहि सलाम ने फरमाया कि जब तुम वितर की नमाज अदा करो तो सेकंड रकत में तशहुद अदा मत करो और थर्ड रकत में डायरेक्टली खड़े होने के बाद तशहुद अदा करो, दुरूद पढ़ो, दुआ करो एंड मूव ऑन। पूरी हदीस ये दारकुतनी की यूं है। हद्दथना अब्दुल्लाह इब्न सुलेमान इब्न अल-अशअस क़ाल हद्दथना अहमद इब्न सालिह क़ाल हद्दथना अब्दुल्लाह इब्न वहब क़ाल अंबअना सुलेमान इब्न बिलाल हा क़ाल व हद्दथना अबू बकर अन्निसाबूरी क़ाल हद्दथना मौहिब इब्न यज़ीद इब्न खालिद क़ाल हद्दथना अब्दुल्लाह इब्न वहब क़ाल हद्दथनी सुलेमान इब्न बिलाल अन सालिह इब्न कैसान अन अब्दुल्लाह इब्न अल-फ़ज़ल अन अबी सलिमत इब्न अब्दुर्रहमान व अब्दुर्रहमान अल-अअरज अन अबी हुरैरत रज़ियल्लाहु अन्हु अन रसूलिल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाल ला तुतिरू बिसलात औतिरू बिखमसिन औ बिसबइन वला तशब्बहू बिसलातिल मगरिब। पूरी हदीस यूं है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया ला तुतिरू बिसलास, 3 रकत वितर मत पढ़ो, व औतिरू बिखमसिन औ बिसबइन, 5 रकत वितर पढ़ो या 7 रकत वितर पढ़ो, वला तशब्बहू बिसलातिल मगरिब, मगरिब की नमाज के मुशाबे मत बनाओ इसको, वितर को। क्या मतलब हदीस का? पहले तो मैं ये बता दूं कि 7 रकत वितर या 5 रकत वितर का मतलब क्या है। ये भी मैं अपनी तरफ से नहीं बताता। इमाम बुखारी के शागिर्द इमाम तिरमिजी, बहुत बड़े मुहद्दिस, वो फरमाते हैं कि हदीस में जब ये आता है कि 5 रकत वितर पढ़ो या 7 रकत वितर पढ़ो या 9 रकत वितर पढ़ो, या हदीस में जब ये आता है कि नबी 9 रकत वितर पढ़ते थे, 13 रकत वितर पढ़ते थे, तो उसका मतलब 3 रकत वितर समेत पूरी जो तहज्जुद की नमाज है वो मुराद होती थी। वितर असल में अरबी में कहते हैं ऑड को, जो 2 पे डिवाइड ना हो सके। इवन ऑड, इवन कहते हैं जो 2 पे डिवाइड हो, ऑड जो 2 पे डिवाइड ना हो। तो हदीसों में जो आता है 17 रकत वितर पढ़ते थे या 5 रकत वितर पढ़ते थे या 7 वितर पढ़ते थे, या नबी ने जो हमें हुक्म दिया कि 5 रकत वितर पढ़ो, 7 वितर पढ़ो, इसका मतलब क्या है कि तहज्जुद की टोटल रकतें 7 होनी चाहिए या 9 होनी चाहिए या 13 होनी चाहिए।
تو اس حدیث میں یہ پہلے میں امام ترمذی کا حوالہ دے دوں. امام ترمذی کی جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 320 پہ لکھتے ہیں قال اسحاق بن ابراہیم معنی ما روی ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم کان یوتر ب13 قال انما معناه انه كان يصلي من الليل 13 ركعة مع الوتر. کہتے ہیں جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مروی ہے نا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم 13 رکعت وطر پڑھتے تھے، اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ وطر سمیت ٹوٹل رکعتیں 13 ہوتی تھیں، یعنی تہجد بھی اس میں ملا کے راوی نے بیان کیا ہے. فنصبت صلاۃ اللیل الی الوتر، تو پوری رات کی نماز وطر کی طرف منسوب کر دی گئی ہے. اور آگے پھر اسی کے آگے انہوں نے دلیل دی ہے کہ حدیث میں آتا ہے اوتروا یا اہل القرآن، اے اہل قرآن وطر پڑھو. تو یہاں صرف وطر مراد نہیں، یہ پوری تہجد وطر سمیت مراد ہے. یہ امام ترمذی کی آپ عبارت دیکھ سکتے ہیں جو اسحاق ابن ابراہیم کے حوالے سے انہوں نے ذکر کی ہے. تو اب حدیث کا مطلب اب سمجھیں. میں دوبارہ اب حدیث کا ترجمہ کرتا ہوں. نبی نے فرمایا لا توتروا بثلاث، دارقطنی کی حدیث جو بھائی صاحب نے پیش کی، 3 رکعت وطر مت پڑھو. اوتروا بخمس او بسبع، 5 پڑھو یا 7 پڑھو. اچھا اس میں تو 5 اور 7 ہے، دارقطنی ہی میں حضرت ابو ہریرہ سے آگے بھی ہے، وہ بھی میں پڑھ دیتا ہوں. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، یہ دارقطنی شرح معانی الآثار میں حدیث نمبر 1739 اس میں ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں لا توتروا بثلاث، 3 رکعت وطر مت پڑھو. تشبہوا بالمغرب، اس سے تم مغرب کے مشابہ بنا دو گے اس کو. بلکہ کیا کرو ولیکن، بلکہ لیکن اوتروا بخمس، 5 رکعت وطر پڑھو. او بسبع، 7 پڑھو. او بتسع، یا 9 پڑھو. او ب11 یا 11 پڑھو. صاف پتہ چل گیا بھائی، اس کا مطلب ہے کہ صرف 3 نہیں پڑھو. ہوتا یہ ہے کہ مغرب کی نماز سے پہلے عام طور پر نوافل نہیں پڑھے جاتے، اگرچہ جائز ہیں، حدیث سے ثابت بھی ہیں، لیکن اس کی کوئی زیادہ ترغیب نہیں ہے اور معمول بھی عام طور پہ لوگوں کا نہیں ہوتا. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ وطر بھی مغرب کی طرح مت پڑھو کہ صرف 3 رکعتیں، بلکہ وطر سے پہلے 2 رکعتیں یا 4 رکعتیں یا 6 رکعتیں یا 8 رکعتیں پڑھو، تاکہ پوری صلاۃ اللیل تمہاری کم سے کم 5 رکعتوں پر مشتمل ہو یا 7 رکعتوں پر مشتمل ہو یا 9 رکعتوں پر مشتمل ہو یا 11 رکعتوں پر مشتمل ہو. یعنی تہجد کا اہتمام کیا کرو، خالی وطر نہیں پڑھ لیا کرو رات کو اٹھ کے، اس سے پہلے نوافل بھی پڑھا کرو. تو یہ استحبابی حکم ہے، وجوبی حکم نہیں ہے، کیونکہ تہجد پڑھنا واجب نہیں ہے. تو یہ ترغیب دی جا رہی ہے کہ وطر سے پہلے بھی نماز ہونی چاہیے. اب دوبارہ حدیث کا میں ترجمہ کر دیتا ہوں آپ سے پوچھتا ہوں کہ اس کے علاوہ کچھ اور مطلب بنتا ہے تو آپ بتائیں. دیکھو حدیث کے الفاظ، حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں لا توتروا بثلاث، 3 رکعت وطر مت پڑھو. اوتروا بخمس او بسبع، 7 پڑھو یا 5 پڑھو یا 7 پڑھو. ولا تشبہوا بصلاۃ المغرب، سے مغرب کے مشابہ مت کرو. اور یہ جو دارقطنی کی روایت ہے، علامہ امام دارقطنی کہتے ہیں کلہم ثقات، یہ راوی اس کے سب ثقات ہیں. سنن دارقطنی حدیث نمبر 1650 سے صاف پتہ چل گیا بھائی، اس میں کہیں بھی نہیں ہے کہ 2 رکعت کے بعد قعدہ نہیں کرو، بلکہ وطر سے پہلے ہمیں تہجد کا اہتمام بھی کرنا چاہیے. اس حدیث کا ایک اور مفہوم بیان کیا گیا ہے. وہ مفہوم یہ بیان کیا گیا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو یہ فرمایا کہ وطر کو مغرب کے مشابہ نہ کرو، اس کا مطلب کیا ہے کہ مغرب کی تیسری رکعت میں قراءت نہیں ہوتی، یعنی وجوبی طور پر اختیاری ہے کہ آپ کر لیں نہ کریں، لازمی نہیں ہے. جبکہ وطر میں آپ کو تیسری رکعت میں قراءت لازمی کرنی ہے، وہ خالی نہیں ہو سکتی. اور یہ بھی مفہوم حدیث سے ثابت ہے، یعنی موقوف حدیث سے، صحابہ کے اقوال سے ثابت ہے. میں آپ کے سامنے یہ حدیث پیش کرتا ہوں. علامہ بدر الدین عینی رحمہ اللہ تعالی نخب الافکار فی تنقیح مبانی الاخبار فی شرح معانی الآثار جلد نمبر 5 صفحہ نمبر 106 پر سند کے ساتھ یہ حدیث پیش کرتے ہیں. حدثنا ابو بکر قال حدثنا ابو داود قال حدثنا ابو خلدہ قال سألت ابا العالیة عن الوتر فقال علمنا اصحاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم او قال علمونا ان الوتر مثل صلاة المغرب غیر انک تقرأ فی الثالثۃ ھذا وتر اللیل وھذا وتر النہار. ابو العالیہ جو تابعی ہیں، یہ ابو العالیہ کون ہے تھوڑا سا انٹروڈکشن میں کرا دوں آپ کو. اور یہ ابو العالیہ جو تھے زمانے جاہلیت میں پیدا ہوئے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں آپ نے اسلام قبول نہیں کیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے 2 سال کے بعد آپ نے اسلام قبول کیا، اور پھر حضرت ابو بکر کی صحبت نصیب ہوئی، حضرت عمر کے پیچھے آپ نے نمازیں پڑھی، اور بہت سارے اصحاب نے آپ سے
بہت سارے احادیث کے جو راوی ہیں انہوں نے آپ سے حدیثیں لی، اتنے بڑے تابعی ہیں، یہ کہتے ہیں کہ ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ نے یہ بات سکھائی، علمنا اصحاب محمد، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھیوں نے، صحابہ نے ہمیں یہ بات بتائی، ان الوتر مثل صلاۃ المغرب، کہ وتر بالکل مغرب کی نماز جیسی ہے، کوئی فرق نہیں ہے، غیر انک تقرأ فی الثالثہ، صرف ایک فرق ہے کہ وتر میں آپ کو تیسری رکعت میں قرات کرنی ہے، ھذا وتر اللیل وھذا وتر النہار، وہ دن کے وتر ہیں اور یہ جو ہم رات کو پڑھتے ہیں یہ رات کے وتر ہیں، سیم ہے، فرق کیا آ رہا ہے کہ تیسری میں قرات کرنی ہے وتر میں، مغرب میں تیسری میں قرات نہیں ہوتی۔ تو یہ مطلب ہے حدیث کا۔ اگر دوسرا مطلب ہم لیتے ہیں تو اس کی بھی تائید صحابہ کے آثار سے ہوتی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ جو فرمایا کہ وتر کو مغرب کے مشابہ نہ کرو، تو اس کا مطلب کیا ہے کہ بالکل 100% مغرب کے جیسا نہیں بنانا آپ نے، تھوڑا سا فرق رکھنا ہے۔ وہ تھوڑا سا فرق کیا ہے کہ یا تو یہ فرق ہے کہ اس سے پہلے آپ نے نوافل بھی پڑھنے تہجد کے، یا یہ مطلب ہے کہ وتر کی تیسری رکعت میں آپ نے قراءت کرنی ہے، جبکہ مغرب میں عام طور پہ لوگ قراءت نہیں کرتے۔ اور